अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन व नाज़रीन, प्रोग्राम तफ़हीमुल मसाइल में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। ब्रेक से पहले बहुत सारी कॉल्स आईं, कुछ के मैंने जवाबात अर्ज़ किए और कुछ का मौका नहीं मिला। उन पर मुख्तसर सी गुफ्तगू करता हूँ, फिर कॉल का सिलसिला शुरू होगा। अबरार तजम्मुल साहब ने और आसिम साहब ने एक सवाल किया, जो दोनों का सवाल एक ही है और ये बड़ा वो उनका पुराना सवाल है। बार बार इस पर वही और नई बात आती कोई नहीं, जिस पर मैं बहुत दफ़ा गुफ्तगू भी कर चुका हूँ और फिर उसको मोल्ड करके गलत अंदाज में पेश किया जाता है। अबरार तजम्मुल साहब कह रहे थे कि ख़ातमुन नबीयीन का क्या माना है कि पहले नबियों के वजूदों को ख़त्म कर दिया, तो ये वजूदों को ख़त्म करने वाला आपका ही ये फ़लसफ़ा है, ऐसा किसी और मुसलमान का अकीदा नहीं है। ख़त्म नबूवत का माना समझने के लिए मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। बच्चों की एक क्लास है, एक बच्चा कमरे में दाखिल हो रहा है। पहला आया, दूसरा आया, 100 बच्चे हैं। जब 100वां बच्चा दाखिल होगा उसके बाद दरवाज़ा बंद हो जाएगा, तो कहा जाएगा कि ये बच्चा आखिरी बच्चा है, इसके बाद कोई और इस क्लास में नहीं आएगा, क्योंकि क्लास है ही 100 की, इससे अलावा और कोई इनमें है ही नहीं। लिहाजा ये है मतलब कि अंबिया आते रहे, उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और वो आमद का सिलसिला रुक गया। अब कोई और बंदा ऐसा पैदा नहीं होगा जो नबूवत के उस महल में दाखिल हो। और इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी प्यारी मिसाल के ज़रिए समझा भी दिया। लेकिन जैसे आप सुन रहे हैं कि जो नहीं समझना चाहते उनको क्या समझ आएगा। आपने फरमाया कि नबूवत का महल बहुत खूबसूरत बनाया गया, लेकिन उसमें एक ईंट छोड़ दी गई एक कोने पर। देखने वाले देखते हैं और कहते हैं कि काश ये ईंट भी लगा दी जाती तो इसके हुस्नो जमाल में कितना इजाफा हो जाता। वो उसकी बड़ी तारीफ़ करते हैं, लेकिन वहाँ आकर ये इजहार करते हैं कि ये ईंट क्यों नहीं लगी। तो फरमाते हैं वो आखिरी ईंट मैं हूँ, वो आखिरी ईंट मैं हूँ। बस ये है ख़त्म नबूवत का मतलब। अब ना कोई जगह है। अब ये है कि कादियानी कहते हैं कि नहीं, ईंट की जगह तो नहीं है, लेकिन रोड़ा लग सकता है वहाँ जी, कोई ठीकरी लग सकती है। तो जो वो ठीकरी और रोड़ा लगाएंगे तो वो तो उसके जमाल को बदनुमा बना देगी, उस महल को बदनुमा बना देगी। जैसे आप लोगों ने नबूवत के उस महल को बनाया है, तो ये आपकी बिल्कुल गलत जो वजूदों को ख़त्म कर दिया, क्या मतलब है, अजीब अंदाज में आप बात करते हैं। तो ये मतलब है ख़त्म नबूवत का कि हर ईंट अपनी जगह मौजूद है। आखिरी ईंट की जगह बाकी थी, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ले ली और महल मुकम्मल हो गया। अब वहाँ कुछ भी नहीं। अगर उसके बाहर कोई रोड़ा लगाया जाएगा, कोई ठीकरी लगाई जाएगी, तो वो उसको बदसूरत बनाएगी। देखने वाले उस पर ताज्जुब का इजहार करेंगे। ये है ख़त्म नबूवत का मफ़हूम, वजूद ख़त्म करना और ये करना। और जहाँ तक बात है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद की, तो वो आएंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा के तौर पर। और जैसे ख़ुद आपने इकरार किया कि वो नया कोई कलाम नहीं लाएंगे, ना कोई शरीयत लाएंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की ही आगे नशर व इशाअत और उसकी तबलीग करेंगे। और उनकी आमद मुस्तनद अहादीस से साबित है, और उन्हीं अहादीस में तहरीफ करके मिर्ज़ा साहब ने अपने आप को मसीह मऊद बनाया। और फिर उनमें कैसी तहरीफ की, हर जितनी भी अहादीस हैं कहते हैं कि उनमें से कोई भी अपने असली माना पर नहीं है। जो मिर्ज़ा साहब ने उनको माना पहना है वो असली माना है, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल से थे, इसलिए मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब को अपना नस्ब भी बदलना पड़ा। कहने लगे कि मैं बनी इसराइली भी हूँ। हज़रत ईसा
مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کو یہ عجیب و غریب بات بھی کہنا پڑی کہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے مریم بنایا، پھر مجھ پر اپنی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہ کلمات کہتے ہوئے مجھے خوف آ رہا ہے، اپنی طاقت رجولیت کا وہ کرشمہ دکھایا اور پھر میں حاملہ ہوا اور اس میں سے مرزا غلام احمد پیدا ہوا اور جو وہ عیسیٰ ابن مریم کے مقام پر پہنچ گیا۔ تو یہ وہ تحریفات ہیں۔ تو بات تو بالکل میں نے بتائی ختم نبوت کا ہمارا جو عقیدہ ہے وہ تو بالکل کلیئر ہے، آپ اس کو ویسے ہی وہ الجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے بعد مسرور صاحب نے کہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خلیفے آئیں گے تو آپ کے کتنے خلیفے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفاء آئے اور آپ نے فرمایا میرے بعد 12 خلفاء ہوں گے، اور ان کی وضاحت آپ کو کتابوں میں مل سکتی ہے کہ ان سے کون لوگ مراد ہیں۔ وہاں کوئی تعداد نہیں ہے کہ اتنے لاکھ ہوں گے اتنے ہزار ہوں گے۔ احادیث میں 12 خلفاء کا ذکر ہے، وہ حکمران ہوں گے اور وہ امت مسلمہ کے متفقہ خلیفے ہوں گے، امت ان پر متفق ہوگی۔ پھر جہاد کے حوالے سے انہوں نے بات کی، میں نے بار بار جو کہتا ہوں کہ اور پھر کہتے ہیں کہ تم یہ بار بار دہراتے ہو، عطا المنان صاحب شکایت کر رہے تھے، میں نہیں دہراتا، آپ خود اٹھاتے ہیں مسائل پھر مجھے حوالے پڑھنا پڑتے ہیں جو آپ کو اچھے نہیں لگتے۔ عطا المنان صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے کتنا جہاد کیا، مجھ سے پوچھ رہے تھے۔ عطا المنان صاحب یہی بات تو ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں ہے کہ کسی چیز کے فرض ہونے اور اس کو کرنے میں ضروری نہیں کہ ہر چیز جو فرض ہے اسلام میں جو اسلام میں ہے ضروری نہیں کہ ہر بندہ اس کو کرے بھی۔ حج فرض ہے اسلام کا، رکن ہے، لیکن صرف صاحب استطاعت لوگوں پر فرض ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ جس پر فرض نہیں وہ انکار کر دے، وہ کہے کہ حج حرام ہے کیونکہ میں نے تو کیا ہی نہیں ہے۔ یا مسرور صاحبوں سے سوال کریں، وہ کہے کہ حج ہے اسلام کا رکن ہے، مسرور کب رکن ہے؟ اگر ہے تو تم نے کتنے کیے ہیں؟ عقل کرو، اس کے پاس استطاعت ہی نہیں ہے۔ جہاد کون کرتا ہے؟ ہر مسلمان پر جہاد فرض نہیں ہے، ہر ملک پر ہر وقت فرض نہیں ہے۔ جہاد اسلام میں ہے، پھر وقت کے ساتھ ساتھ علماء بتاتے ہیں جہاد جہاں تک آپ نے کہا کب کیا، مثلا ملک پاکستان ہے، اب اس کی فوج ہے، جہاد فوج کرے گی، ہر بندہ جہاد نہیں کرے گا۔ ان کی ذمہ داری حکمران وقت جہاد کا اعلان کرے گا، محمد دین سیالوی نہیں کرے گا، اور نہ ہی مجھے کوئی حق پہنچتا ہے کہ میں جہاد کو حرام قرار دوں یا جہاد کے بارے میں کوئی ایسی بات کروں جو خلاف شرع ہو۔ تو یہ سوال کرنا آپ نے کتنے جہاد کیے ہیں، تو یہ بھی آپ کے تھکے ماندے ہونے کی دلیل ہے کہ آپ کے پاس کوئی بات نہیں رہی، اس لیے آپ اس طرح کے باتیں جن کا کوئی نہ مقصد ہے نہ مطلب ہے، بات اس پر نہیں ہو رہی کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے کتنے جہاد کیے، فلاں نے کتنے کیے، بات اس پر ہو رہی ہے کہ کس نے حرام قرار دیا، کس نے قرآن میں اور حدیث میں اور شریعت میں تحریف کی۔ آپ اس پر بات کریں تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ بات کروں گا۔ جی نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی بول رہا ہوں، آپ کون بول رہے ہیں؟ میں خادم حسین اٹلی سے بات کر رہا ہوں۔ خادم حسین اٹلی سے، جی سر۔ جی بولیں۔ علامت صاحب مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپ نے بہت ہی اچھا آپریشن ہے یہ ناصور جو ہے اس کے خلاف، لیکن جب وہ یہی مسئلہ جہاد کا یہ ہے تو جب وہ سارا اسلام ہی نہیں ہے، جہاد کا تو مطلب ختم ہو جاتا ہے۔ جہاد تو ہے ہی اسلام میں، چاہے وہ کسی کو فرض ہے، کس کے ساتھ فرض ہے، وہ تو بات کی بات ہے۔ جب وہ لوگ جن کا آپ آپریشن کر رہے ہیں وہ تو سارے اسلام میں نہیں ہے، ان سے تو یہ بات کرنی ہے کہ سب کی میرا خیال اللہ کی بات ہے کہ آپ ان کی بات کو جو ہے نا جہاد پہ کریں۔ آپ کا ہم شیئر کرتے ہیں آپ کو، آپ نے بہت اچھا بیڑا اٹھایا ہوا ہے یہ جو این ٹی وغیرہ ہیں ان کے خلاف۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو نہ سمجھنا چاہے اس کو بھی آپ جتنا بھی زور لگانے کی کس حد تک سمجھائیں گے۔ جی خادم حسین صاحب شکریہ، آپ نے اٹلی سے فون کیا۔ خادم صاحب کہہ رہے تھے کہ جب
इस्लाम से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं, तो जिहाद इस्लाम का ऐसा है, तो बिल्कुल आपकी बात ठीक है। जिहाद का जिक्र इस मसले का यहाँ इसलिए आता है कि इसी जिहाद को हराम करवाने के लिए ये नबूवत तराशी गई थी और जिहाद हराम करार दिलवाया गया था। और फिर इस पर बात होती है, जब ये बात करते हैं तो मुझे भी जवाब देना पड़ता है। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। जी शाली साहब, मोहम्मद आसिम बोल रहा हूँ लंदन से। जी आसिम साहब जी, अभी एक अहमदी कॉलर थे ताहिर साहब, उनके साथ आपकी बात हो रही थी जी। तो आपने गलत, आप झूठ बोलने के सारे आदी हैं। ताहिर साहब मुसलमान आलिम दीन हैं। नहीं, बहुत मैं एक कॉलर गुजरे हैं, पहले मैं ये नहीं कह रहा कि जो भी गुजरे हैं। अच्छा भाई, फिर मेरे पास जो ताहिर वो टेलफोर्ड से एक ही ताहिर है, मुझे तो नहीं, कोई और ताहिर तो नहीं आया? नहीं, वो लंदन से बात कर रहे थे। वो अच्छा, कुरान हकीम के बारे में बात कर रहे थे कि आप कुरान पे बात। अच्छा ठीक है, मैंने फिर नाम नहीं लिखा उनका। जी आप अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। आपने कहा कि बराहीन अहमदिया की आप बात कर रहे हैं, वो आपका कुरान है, यानी अहमदियों का। जी जी, मैं भी अहमदी हूँ। मैं आपको कहता हूँ कि बराहीन अहमदिया हमारा कुरान नहीं है। हमारा कुरान वही है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतरा है। अब मैं और आप में से दोनों इस बात, दोनों में से जो भी झूठा है उस पर खुदा की हजारों लानत। बेशक अल्लाह ताला की लानत उस पर जो कुरान को नहीं मानता, उसमें तहरीफ करता है, तो इसमें मुझे कहने में कोई हर्ज नहीं है। बिल्कुल, उस पर भी खुदा की लानत जो हमारा कुरान किसी और चीज को कहता है। अच्छा, अगली बात ये है। हेलो जी जी, आपने अभी क्लासरूम की मिसाल दी है कि जी 100वां बच्चा क्लासरूम में आ गया तो दरवाजा बंद हो गया। जी ठीक है, अब 101वां बच्चा आने के तो आप कायल नहीं है, लेकिन आप उस दरवाजे को चोरी छुपे खोल के एक बच्चे को बाहर निकाल रहे हैं कि जी उसको, वो जब अंदर आएगा तो हम कहेंगे कि ओहो ये तो पुराना ही आ गया, पुराना ही आ गया, नया नहीं आ सकता। हाँ, तो हो सकता है ना, बच्चा बाहर किसी जरूरत के लिए गया हो तो वो वापस आ जाए, तो उसको आप 101वां बनाएंगे? नहीं, उसको 101वां नहीं बनाया जाएगा। मैं यही अर्ज कर रहा हूँ, तो आप जो बना रहे हैं तो गलत बना रहे हैं ना, कि वो 100 बच्चे आ गए, उनमें से एक बच्चा किसी काम के लिए उस्ताद उनको कहता है जाओ, वो दोबारा आता है, तो उसका दोबारा आना होगा, तो उससे ये तो वही आखिरी तो वही रहेगा जो आखिर में दाखिल हुआ था, 100वां तो वही रहेगा। देखें, बिल्कुल बहुत अच्छी बात आपने की, जो आखिर में दाखिल हुआ फिर वही आखिरी हुआ ना। और एक और बात के दरवाजा तो खुला मानना पड़ गया, आपको ये मानना पड़ गया कि दरवाजा बंद नहीं है, ये खुला है, इसमें से आउट भी हो सकता है और इसमें आ भी सकता है। लेकिन शर्त आपने ये लगा दी कि पुराना होना चाहिए, नया आपको पसंद नहीं। शुक्रिया आसिम साहब, आप फिर वही बात को मोल्ड करते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पहले आ चुके, अल्लाह ताला ने उनको उठा ले। फिर ये है कि मैं बार बार ये भी अर्ज कर चुका हूँ, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मिर्ज़ा का क्या ताल्लुक, और इससे मिर्ज़ा की नबूवत, मैं कहता हूँ कि बफर्ज महाल, जी मैं फ़र्ज़ कर लेता हूँ, अगरचे बिल्कुल गलत बात है, नकले कोफर न बाशत, बात समझाने के लिए कर रहा हूँ। आपको मान लिया जाए जी दरवाज़ा खुला है, नबूवत का कोई और नबी आ सकता है, तो फिर भी इससे क्या कि वो मिर्ज़ा ही है। और फिर तो आपको वो जो जिन बातों से आप भागते हैं वो बात करनी ही पड़ेगी ना, कि मिर्ज़ा साहब को तोलना पड़ेगा। उनकी जो तहरीरें हैं जो अभी मैंने पेश की, अभी मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। अब मैं बार बार आप मजबूर करते हैं तो फिर मुझे पढ़नी पड़ती हैं। ये मिर्ज़ा साहब क्या लिखते हैं, ये ज़रा सामीन नाज़रीन आप स्क्रीन पर देखें। ये मिर्ज़ा साहब की किताब है इश्तिहारात, उसकी जिल्द नंबर 2 है और सफ़ा नंबर है 297। क्या लिख रहे हैं, उन पर वाज़े रहे कि हम भी नबूवत के मुद्दई पर लानत भेजते हैं, जहाँ कोई गैर शरी की तफरीक नहीं है। नबूवत के मुद्दई पर लानत भेजते हैं और ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के कायल हैं, और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त्म नबूवत पर ईमान रखते हैं। और वही नबूवत नहीं बल्कि वही विलायत जो ज़ेरे साया नबूवत मोहम्मदिया और बाइतबाए जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औलिया अल्लाह को मिलती है, उसके हम कायल हैं। और इससे ज़्यादा जो शख्स हम पर इल्ज़ाम लगावे वो तकवा और दियानत को छोड़ता है।
وہ تقوی آپ سماعت فرما لیں۔ کہتے ہیں کہ جی مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ جہاں بھی میں نے نبوت کی بات کی ہے وہاں غیر شرعی اس کو نکال لیا، اس میں سے وہ حقیقی نبی کی بات ہے۔ اب یہاں تو وہ بالکل کلیئر کر رہے ہیں کہ میں جس کا دعوے دار ہوں وہ ولایت ہے، نبوت غیر شرعی نبوت نہیں ہے۔ یا تو یہاں یہ لکھتے نا کہ وہی یہ نبوت نہیں بلکہ وہی یہ غیر شرعی نبوت کا میں قائل ہوں۔ وہ تو کہہ رہے ہیں وہی یہ ولایت جو زیر سایہ نبوت محمدی۔ اب ولایت اور نبوت کو بالکل مقابلے میں لا رہے ہیں جی۔ تو اور اتباع آن جناب صلی اللہ علیہ وسلم سے اولیاء اللہ کو ملتی ہے، غیر شرعی انبیاء کو نہیں۔ کہتے نا کہ میں اس وحی کا قائل ہوں جو حضور کے وسیلہ سے غیر شرعی، غیر حقیقی، بروزی، ذلی، شیخ چلی انبیاء کو ملتی ہے۔ لیکن وہ تو بڑے صراحت کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ میں جس وحی کا قائل ہوں، میں جس الہام کا قائل ہوں، وہ جو زیر سایہ نبوت محمدیہ اولیاء اللہ کو ملتی ہے، اور جو نبوت کا مدعی ہو میں اس کو کافر اور لعنتی سمجھتا ہوں۔ تو یہ مرزا صاحب کی تحریر ہے۔ سامعین و ناظرین میں اپنی طرف سے کچھ پیش نہیں کر رہا، اس لیے جی نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی سیالی صاحب، ہاں جی میں محمد اصغر بات کر رہا ہوں جی جرمنی سے۔ اصغر صاحب جرمنی سے، جی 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 ابھی آپ نے عرض کیا ہے کہ نبوت کا دروازہ بند ہو گیا نا، تو صرف ذرا یہ سمپل سا بتا دیجیے سیدھا سیدھا کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو سچا مسیح آنا ہے وہ کیا نبی اللہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس کا جواب ہاں یا نہ ہمیں بتائیے گا اپنے فارمولے میں تاکہ کلیئر ہو جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنے والا مسیح دروازہ تو بند ہو گیا نا، یہ بتا دیجیے گا سادی سی بات کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنے والا مسیح نبی اللہ ہوگا یا نہیں ہوگا، ایک بات۔ دوسری ابھی آپ نے فرمایا کہ جو حدیث پہلے آپ نے اس کی تشریح کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا کہ اگر میرا بیٹا ابراہیم علیہ السلام زندہ ہوتا تو یقیناً سچا نبی ہوتا، تو آپ نے فرمایا کہ چونکہ حوالہ کوئی آپ نے غالباً پڑھ کے دیا ہے کہ اس میں تشریح کی گئی ہے کہ وہ اس لیے فوت ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے وفات دے دی تاکہ کیونکہ اس نے نبی بعد میں نبی نہ ہوتا، یہی تھا نا آپ نے کیا؟ جی جی یہی تھا۔ جی جی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ خدا تعالیٰ نے اور ان کو اس لیے پیدا کرنے کے بعد مار دیا کہ تاکہ کہیں نبی نہ بن جائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی کہا، سمجھا لگا آیت خاتم النبیین 5 ہجری میں آئی ہوئی ہے اور ان کے بیٹے کی وفات بعد میں ہوئی ہے، اور اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا بیٹا اگر زندہ رہتا تو یقیناً سچا نبی ہوتا۔ اس کا مطلب ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی انہوں نے بھی نعوذ باللہ اس کا مطلب ہے وہ بھی غلط سمجھے ہیں خدا تعالیٰ کی مطلب اصغر صاحب یہ آپ کہہ سکتے ہیں، میں نہیں کہہ سکتا، مجھے آپ کہہ رہے ہیں نا بھی آپ نے تشریح جو کی اس سے یہی نتیجہ نکلتا ہے نا۔ آپ میری بات سنیں نا، جی جی میں آپ کو بالکل آپ کے سوال مجھ تک پہنچ گئے، مجھ پر ان کا جواب دینا فرض ہے، میں دوں گا جواب، لیکن یہ ایک چھوٹا سا میرا سوال ہے، میں قادیانیت کو سمجھنا چاہتا ہوں، یہ بھی جواب دیتے جائیں۔ جی ابھی میں نے اشتہارات کا جو جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 297 کا حوالہ پڑھا ہے، ان پر واضح رہے کہ ہم بھی نبوت کے مدعی پر لعنت بھیجتے ہیں اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے قائل ہیں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت پر ایمان رکھتے ہیں، اور وہی نبوت نہیں بلکہ وہی ولایت جو زیر سایہ نبوت محمدی اور باتباع آن جناب صلی اللہ علیہ وسلم اولیاء اللہ کو ملتی ہے، اس کے ہم قائل ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کی تشریح آیت خاتم نبیین کی سب سے بہتر خدا تعالیٰ سمجھا سکتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تشریح کی ہوئی حدیثوں میں آپ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں پوچھ رہا، میں مرزا غلام احمد قادیانی کی اس تحریر کا مطلب آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کہتے ہیں کہ میں مدعی نبوت پر لعنت بھیجتا ہوں اور میں جس کا قائل ہوں وہ ولایت ہے، نبوت نہیں ہے۔
جی وہ میں جو ایز اے طالب علم کی حیثیت سے جو سمجھتا ہوں آپ ابھی تو آپ بڑے عالم دین تھے، ابھی آپ طالب علم بن گئے، مہربانی، شکریہ آپ کا شکریہ، آپ کا سوال پہنچ گئے، میں آپ کا جواب دیتا ہوں۔ پہلے آپ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بعد میں آئیں گے، تو یہ بات تو بارہا میں بتا چکا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہلے آ چکے ہیں، بعد میں آنا جو ہے مطلب ہمارا جو خاتم النبیین کہ آپ کے بعد کسی کو نبوت نہیں ملے گی، انہیں نبوت پہلے مل چکی ہے، اب بعد میں وہ نبی کی حیثیت سے آئیں، خلیفہ کی حیثیت سے آئیں، اس سے کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اور پھر ایک اور بات جو آپ نے بڑی عجیب سی کی، میں نے اتنی وضاحت کے ساتھ پورا گھنٹہ لگایا مسئلہ سمجھانے پر، اور آپ نے ایک جملہ بول کے سارا پانی پھیر دیا کہ آپ نے کسی کتاب کی وضاحت کی تھی، وہ لو آشا لکانا صدیقا نبیہ کی جو میں نے وضاحت کی تھی، آپ نے یوں کہہ دیا کہ آپ نے وہ جو وضاحت کی تھی کسی کتاب کا حوالہ، میں نے کسی کتاب کا نہیں، وہ میں نے بخاری شریف کا حوالہ پیش کیا تھا، اور اس پر میں نے کوئی 5 حوالے اس کے ساتھ، بلکہ اس سے بھی زیادہ مرزا غلام احمد قادیانی کے پیش کیے تھے کہ وہ کہتے ہیں بخاری شریف اصح الکتب بعد کتاب اللہ ہے، جی اس لیے اس کو مانا، لیکن آپ نے اس کو یوں اڑا دیا کہ وہ کسی کتاب کی آپ نے وہ جو بات کی تھی اور آپ نے جو تشریح کی تھی، میں نے تشریح نہیں کی تھی، یہ اللہ کے نبی نے تشریح کی ہے۔ جو کہہ رہے ہیں نا لو آشا لکانا صدیقا نبیہ، اس کی وضاحت وہ خود کر رہے ہیں کہ وہ زندہ کیوں نہیں رہے، اگر وہ زندہ رہتے تو نبی ہوتے، لیکن کیونکہ نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے، لا نبی بعدہ، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، اس لیے یہ بخاری شریف، اور آپ کے مرزا صاحب کہتے ہیں کہ بخاری شریف کے سامنے ابن ماجہ کی نہیں چلتی، بخاری شریف اصح الکتب بعد کتاب اللہ ہے۔ اس کی بھی ذرا وضاحت فرما دیں کہ آپ کیوں ان اصولوں سے پھرتے ہیں جو آپ کے لیڈر آپ کے لیے مقرر کر گئے ہیں۔ تو آپ نے غلط کہا کہ میں نے اپنی طرف سے کوئی بات کی ہے، میں نے حدیث پاک بخاری شریف سے پڑھ کے سنائی ہے کہ حضرت ابراہیم وصال فرما گئے تھے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے بعد کوئی نبوت کا دروازہ بند ہو چکا تھا، اس لیے آپ وصال فرما گئے، اللہ تعالیٰ کو یہ منظور نہیں تھا۔ اور جہاں تک آپ نے جی پھر وہ آپ آگے تقدیر کے مسائل میں بھی دخل دینے لگ جاتے ہیں کہ اگر پتہ تھا تو پھر وہ پیدا کیوں ہوئے اور پھر وہ آئے کیوں اگر مارنا ہی تھا، تو یہ حکمتیں اللہ تعالیٰ جانتا ہے، وہ آپ کی اور میری فیلڈ نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ شریعت کے حوالے سے مسئلہ پوچھنا چاہیں تو پوچھیں، تو اس طرح کے جو قدرت کے معاملات ہیں ان میں دخل نہ دیں کہ وہ کیوں بچپن میں ہی چلے گئے اور کیسے ہوا یہ مسئلہ۔